का 205 सबक लफ्ज़ी तर्जमा और मुख्तसरन तशरीह के साथ जारी है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। रब्बी शुरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बी ज़िदनी इल्मा, अल्लाहुम्मा रब्बी ज़िदना इल्मा, अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िहना फ़िद्दीन, आमीन या रब्बुल आलमीन। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आइए सबक पढ़ने से पहले छोटा सा दर्स समाअत फरमाइए। सूरह अल हशर की आयत नंबर 9 में फरमाया, वल्लज़ीना, और जो लोग के तबव्वा उद्दारा जगह पकड़ी है दर हिजरत के में यानी मदीने में, वल ईमाना और ईमान में, मिन क़ब्लिहिम पहले उनसे, युहिब्बूना मन हाजरा अलैहिम के दोस्त रखते हैं उनको जो हिजरत करते हैं तरफ उनकी। ये जो पहले मुराद हैं अंसार हैं, जिन्होंने महाजरीन से पहले मदीना में अपना ठिकाना मुकर्रर किया। उनका भी हक है माले गनीमत में। युहिब्बूना मन हाजरा अलैहिम, दोस्त रखते हैं उनको जिन्होंने हिजरत की तरफ उनकी, यानी महाजरीन हिजरत करके मदीना आए। वला यजिदूना फी सदूरिहिम हाजतन, और नहीं पाते बीच दिलों अपनों के तंगी हलश, यानी वो महाजरीन से ऐसे मोहब्बत करते हैं कि अगर उन्हें लूट के माल में से जो दिया जाए उनसे ज़्यादा दे दिया जाए तो वो अपने दिलों में उसका कोई कीना बुग़्ज़ नहीं रखते, तंगी नहीं पाते, हलश नहीं पाते। सुबहान अल्लाह ताला। अल्लाह ताला हमें भी ऐसा ही वसी ज़हन अता फ़रमाए। तंग ज़हनों से ही बड़े मसले मसाइल हैं। मिम्मा ऊतू व युसिरूना अला अनफुसिहिम, उस चीज़ से के दिए जामे महाजरीन और इख्तियार करते हैं ऊपर जानो अपनों के, और अगरचे हों उनको तंगी, उन्हें कोई इस चीज़ का हसद दिलों में नहीं होता कि अगर उनसे ज़्यादा जो है दे दिया जाए, महाजरीन को लूट के माल में से दे दिया जाए, तो वो इस बात को मुकद्दम रखते हैं, अपनी जानों से ज़्यादा रखते हैं कि अगर उन्हें जो है दे दिया जाए। जब इन महाजरीन मदीना हिजरत करके आए तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मवाहात भाईचारा जो है अंसार महाजरीन में कायम कर दिया। तो उन्होंने अंसार ने ऐसी मिसाल कर दी मदद देने की कि अपने घरों जो है उनके लिए फराहम कर दिए, अपनी जायदाद में हिस्से दे दिए, अपनी जो है कारोबार में हिस्सेदार बना लिया। और हत्ता कि कुछ अंसार ने ये तक कह दिया जिनकी 2 बीवियां थी कि मैं एक को तलाक देता हूँ, दूसरी से तुम शादी कर लो। महाजरीन से कहा। तो ऐसी ऐसी मसाले जो है बेमिसाल जो है मिलती हैं, जिन पर हमें नक्शे कदम पर चलें तो हमारी ज़िंदगियां भी जो है ऐसी ही तकवा से जो है भरपूर होंगी और हम आला दर्जों पर फायज होंगे। हमारे ज़हन जो है वुसअत आला का नमूना पेश करेंगे। ओ मैयू का शुक्र नफ्स ही हो, जो कोई बचाया जाए बहीली जान अपनी की से, और जिसने अपने नफ्स को बहीली और लालच से बचाया
फ़उलाइका हुमुल मुफ़्लिहून, बस ये लोग वही हैं फलाह पाने वाले। ये है कि रवायत है कि सहीहान में अबू हुरैरा से रवायत है रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक शख्स आया, उसने अपनी मताजी का जिक्र किया तो हज़रत अबू तलहा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु अपने साथ उसे अपने घर ले गए और बीवी से पूछा कि खाने को कुछ है, रसूल का मेहमान है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। बीवी ने कहा वल्लाह मेरे पास तो सिर्फ बच्चों का खाना है। तो सहाबी ने अबू तलहा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने कहा कि बच्चों को तुम बहला फुसला कर सुला दो, जब खाना रखो तो चिराग गुल कर देना ताकि मेहमान जो है पेट भर कर खाना खा ले और ये समझे कि हम भी उसके साथ खाना खा रहे हैं। ये रिवाज था उनका कि मेज़बान भी साथ ही जो है उनके खाता था। तो जब खाना रखो तो उससे उन्होंने कहा कि चिराग बुझा देना, तो उन्होंने ऐसा ही किया और बच्चे जो है मेहमान ने खाना खा लिया और बच्चे भूखे सो गए। सुबह के वक्त मेहमान आन हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया रात इन दोनों ने जो काम किया अल्लाह ताला इससे बहुत खुश हुआ। उनके बारे में ये आयत उतरी है, सुभान अल्लाह ताला वयूसिरूना अला अनफुसिहिम लोकाना बिहिम हसासा, के वो जो है मुकद्दम रखते हैं ऊपर जानो अपनियों के जो है दूसरों की ख्वाहिश को, दूसरों की ज़रूरतों को, दूसरों की जो है खिदमत करके। तो ऐसे आसार के नमूने जो है बेशुमार जो है सहाबा की ज़िंदगियों से मिलते हैं कि उन्होंने अपनी ज़िंदगियों से ज़्यादा दूसरों को मुकद्दम जाना और उन्हें जो है उनके लिए जो है अपनी खिदमतें पेश की, अगरचे उन्हें जो है तंगी हो। सुभान अल्लाह ताला, देखो उनके घर में तंगी थी, सिर्फ खाना बच्चों का ही था, लेकिन जो है उन्होंने बच्चों को बुला फुसला कर सुला दिया और जो है मेहमान जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उसको मुकद्दम रखा। तो आज हमारी ज़िंदगियों में ऐसी हैं आसार मसाले। हम तो जो है हमारी ज़िंदगियां ऐसी हैं कि हम किसी बेवा किसी ये नहीं करते एहसास यतीम का कि ये है और हम उसे तकलीफ़ें पहुंचाते हैं। तो ये बड़ी ही निचली सतह की जो है हम करते हैं। हमें अल्लाह ताला से दुआ करें कि हम जो है अल्लाह ताला हमारे ज़हनों में वुसअत पैदा करे और आसार हम में पैदा करे, हम दूसरों के लिए एक मिसाल बने, आसार का जो है कुर्बानियाँ दें एक दूसरे के लिए, ना कि किसी बेवा किसी यतीम को जो है हम तकलीफ़ में मुब्तला करें। ये बहुत ही जो है अल्लाह के नज़दीक बहुत ही बुरा अमल है। हमें जो है अपनी ज़िंदगियों को जो है नमूना बनाना चाहिए इस चीज़ का कि हम जो है बढ़ चढ़ के किसी के जो है काम आए, उसके काम आए और उसकी जो है ज़िंदगी आसान करें, ना कि हम जो है तंगी का बायस हों। देखें वो जो है खुद तंगियाँ बर्दाश्त कर लेते थे और जो है दूसरों को जो है आराम पहुंचाने की कोशिश करते थे। तो दुआ है हमें भी ऐसा ही आसार का नमूना बनने की तौफीक अता फरमाए और हम किसी की तकलीफ़ का बायस ना बने और जो है हम सुकून बांटें, खुशियाँ बांटें, इत्मीनान बांटें एक दूसरे से और जो है ताकि हम अल्लाह ताला के नज़दीक दर्जात पाएँ और पसंदीदा बने। देखिए अल्लाह ताला खुश हुआ उनके अमल से कि उन्होंने जो है खुद तंगी बर्दाश्त कर ली और अंसार भी खुद तंगियाँ बर्दाश्त कर लेते थे जो है, लेकिन अगर महाजरीन को दिया जाता था तो वो उससे जो है अपने दिलों में कोई हसद महसूस नहीं करते थे। लूट के माल में से अगर उन्हें दे दिया जाता, क्योंकि वो ज़रूरतमंद थे, हिजरत करके आए थे, कुरैश मक्का ने उनकी जो है जायदादें भी छीन ली थी, हर चीज़ छीन ली थी, तो वो बस सरो सामान थे, तो उन्हें जो है लूट के माल में से ज़्यादा दे दिया जाता था तो उनके दिलों में
انصار کے کوئی حسد نہیں ہوتا تھا، بلکہ وہ محبت رکھتے تھے، اور اپنا جو ہے جو اپنا بھی تھا، اپنے بھی جو ان کے جو جائیدادیں تھیں، اپنے حصے تھے، وہ بھی انہیں پیش کرتے تھے۔ یہ نہیں کہ وہ ہی لوٹ کے مال میں دیا جاتا تھا، اس سے بھی تنگی نہیں محسوس کرتے تھے، لیکن خود بھی یہ جو ہے اثار میں پیش رہتے تھے۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں اپنے نفس کی بہیلی سے بچایا جائے۔ ہم یہ نہ کہیں کہ یہ ہم اپنے لیے کریں۔ ہم آج کل جو ہے نقش قدم پہ چلتے ہیں، جو لوگ اپنی بیویاں جو لگاتی ہیں اس پہ چھوٹی چھوٹی باتوں پہ جو ہے جو کہ اچھی نہیں ہوتی زندگی کے لیے، تو وہ جو ہے وہ انہی کی باتوں پہ اپنی نیکیاں چھوڑ دیتے ہیں، اور ان کی جو ہے بد فطرتی جو ہے اسے کہا جاتا ہے کہ بد فطرتی پہ لگ جاتے ہیں، اپنی نیک فطرت چھوڑ دیتے ہیں، تو یہ بہیلی کرتے ہیں، تو مانتے ہیں ان کا کہنا، تو یہ جو ہے بہت ہی برا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے کہا کہ یہ جو بچایا جائے، جان بچائی جائے جس کی بہیلی سے اللہ نے بچا لی، کنجوسی سے کہ وہ جو ہے لالچ سے بچایا گیا، بہیلی سے نفس کی بچایا گیا، تو فرمایا فَأُولَٰئِکَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ، بس یہ لوگ وہی ہیں فلاح پانے والے۔ تو دعا کریں اللہ تعالیٰ ہمیں ان فلاح پانے والے مردوں میں شامل کریں۔ ہم جو ہے کسی کی امداد کرنے میں، اثار نبھانے میں جو ہے اپنے دلوں میں تنگی محسوس نہ کریں، نہ ہم جو ہے اس پہ لگیں جو ہے بیویوں کی چھوٹی چھوٹی تنگ نظریاں جو ہے اس پہ جو ہے اپنی زندگیاں نہ ڈالیں، بلکہ جو ہے اللہ کے کام میں ڈالیں۔ وَمَنْ كَانَ سَأُنزِلَ، تو آئیے سبق کی طرف بڑھتے ہیں۔ جو کہتا ہے جلد نازل کروں گا میں مثل اس کی ما انزل اللہ، جو اتارا اللہ نے مولا اتارا، اور اگر دیکھے تو ظالمون، جس وقت کے ظالم فی الغمرات الموت، بھی شدت موت کے ہوں گے، والملائکۃ، اور فرشتے باسطوا ایدیہم، کھول رہے ہوں گے ہاتھ اپنے، آخری جو نکالو انفسکم، جانو اپنیوں کو، الجوم، آج کے دن، تجزون، بدلہ دیے جامیں گے، عذاب الخونی، عذاب رسوائی کا، بما کنتم، ساتھ باسبب اس کے کہ تھے، اتقولون، کہتے، اللہ کہتے تھے، اللہ اوپر اللہ کے، غیر الحق کی، سوائے حق کے، وَكُنْتُمْ، اور تھے تم، ان آیاتی ہی، آیات اسی سے، تستکبرون، تکبر کرتے، وَلَقَدْ جِئْتُمُونَا، اور البتہ تحقیق آئے، آؤ گے تم ہمارے پاس، فرادا، اکیلے، کما ہلکناکم، جیسا کہ پیدا کیا ہم نے تم کو، اول مرتن، پہلی بار اکیلے، وترکتم، اور چھوڑ دیا تم نے، ما حولناکم، جو دیا ہم نے تم کو، وراء، پیچھے، ظہورہم، پیٹھوں اپنیوں کے، وما نرا، اور نہیں دیکھتے، معکم، اور نہیں دیکھتے ہم تم کو، اور وما نرا معکم، اور نہیں دیکھتے ہم ساتھ تمہارے، شفاعکم الذین، شفاعت کرنے والے تمہارے،
ज़ाम तुम जिनको दावा करते थे तुम, अन्नहुम बेशक वो बी फीकुम बीच तुम्हारे अशरकुम शरीक हैं, लक़द तक़त्ता अलबत्ता तहकीक कट गया बैनकुम दरमियान तुम्हारे, वज़ल्ला अनकुम और खोया गया तुमसे, मा कुंतुम तज़उमून जो कुछ के थे तुम दावा करते। इन्नल्लाह बेशक अल्लाह ताला फालिकुल हब्बी फाड़ने वाला है दानों का, वन्नवा और गुठलियों का, युहरिजुल हय्या निकालता है जिंदे को मिनल मय्यिती मुर्दे से, व मुखरिजुल मय्यिता मिनल हय्यी और निकालता है जिंदा मुर्दे को जिंदा से, ज़ालिकुम यही है अल्लाह फान्ना यूफकून पस कहाँ से फिरे जाते हो तुम, पलटाए जाते हो तुम। फालिकुल इसबाही फाड़ने वाला है सुबह का, निकालने वाला है सुबह का, व जाल लैला और किया रात को, सकनन आराम, व शमसा और सूरज, वल कमरा और चांद, हिसाबन हिसाब, कज़ालिका तकदीरुल अज़ीज़िल अलीम, इसी तरह अंदाज़ा किया गालिब हिकमत वाले जानने वाले ने। वाहुवल्लाज़ी और वही ज़ात है जिसने जाला किया लकुमुल नजूमा वासे तुम्हारे तारों को, लितहतदू ताकि राह पाओ तुम, बिहा साथ उसके, फी ज़ुलुमातिल बर्री वल बहरी बीच अंधेरों जंगल के और दरिया के, कद फस्सलनल आयाती तहकीक खोल खोल कर मुफस्सल बयान करते हैं हम आयात, लेकिन यालमून वासे उस कौम के जो जानती है। तो आइए मुख्तसरन तशरीह और दुआ मुलाजा फरमाया इन लोगों में से कुछ ऐसे लोग हैं जो वही अलाही का दावा करते हैं, अस्तगफिरुल्लाह, साथ ही ये भी कहते हैं कि मैं जल्द ऐसा ही कुरान उतारूंगा। अल्लाह सुबहान अल्लाह ताला ने ऐसे लोगों के लिए फरमाया, काश के तू उनको मौत की सख्तियों में देखे और फरिश्ते अपने हाथ खोल कर कह रहे होंगे, निकालो जानो अपनियों को, आज का दिन जिल्लत और रसवाई का अजाब चखो जो तुम अल्लाह पर झूठ बांधते थे। अस्तगफिरुल्लाह, तुम उसकी आजाद पर अकड़ दिखाते थे और क़यामत को तुम खाली हाथ अकेले हमारे पास आओगे और तुम्हारे सिफारशी किधर गए हैं। अल्लाह सुबहान अल्लाह ताला पूछेंगे जिनके तुम झूठे दावेदार थे, वो आज के दिन रिश्ते नाते तोड़ देंगे तुमसे। बेशक अल्लाह दाने और गुठलियों का फाड़ने वाला है, मुर्दा को जिंदा करने वाला और जिंदा को मुर्दा करने वाला। तुम्हारे खुदा पाक की यही सिफात है, सुबह की सूरज के जरिए रोशनी फैलाने वाला और चांद को जो है पैदा किया, हिसाब के लिए बनाया, और तारों को जंगल दरिया के अंधेरों में राह पाने को जो है अंधेरों में जो है अपना रास्ता पा ले, तो अल्लाह ताला ने इन्हें पैदा किया। चांद और तारे अल्लाह ताला ने आसमान बनाए ताकि जंगल और दरिया में अंधेरों में इंसान जो है राह पाए। हलासा नचोड़ अल्लाह की ज़ात और सिफ़ात मुख्तार कुल है, किसी की मजाल नहीं कि कोई ऐसा हाल को राज़िक पैदा हो। देखें औरतें दर्स में, हमने इब्तदा में दर्स में देखा, औरतें इतनी अपनी जो है शोहरों की फरमाबरदार और असार में जो है बेमिसाल। तो आज की औरत का और उसकी और उनकी औरतों का मुवाजना देखें करें तो कितना फ़र्क है। आज औरतें तो सिर्फ यही है कि बद फितरती पे लगाती हैं, तो शोहरों के लिए मुश्किलात पैदा करती हैं, तो उनके अमलों का ही फिर वो नतीजे भुगतते हैं। तो ये जो है हमें जो है औरतों को चाहिए कि ऐसे आला बेमिसाल जो है माजी की औरतें गुजरी हैं उनका नमूना बने, ताकि उनके शोहरों को जो है नेक फितरत पर लगाएं, तो नेक कामों पे लगाएं, तो उनकी ज़िंदगियां जो है आसान हों। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर्रहीम, मालिकी यौमिद्दीन, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, इहदिनस सिरातल मुस्तकीम,
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ربي زدني علما ربي زدني علما اللهم ربي زدنا علما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللہ ہماری دنیا اور آخرت بہترین بنا دے، تو سوار دے اللہ، سکون و اطمینان والی بنا دے، راحت و خوشیوں والی بنا دے۔ یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث، یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث، یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث۔ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ اللہ یونس علیہ السلام کو، اللہ اپنے پیغمبر کو، اللہ انہوں نے پکارا مچھلی کے پیٹ کے اندھیروں میں، دریاؤں کی تہوں میں، اللہ تو نے ان کی پکار کو سنا۔ اللہ ہمارے ادنیٰ چیز کی بھی اللہ فریادیں سن لے، اللہ ہماری فریادیں سن لے۔ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، یا حی یا قیوم برحمتک استغیث۔ اللہ تو ہم پر اپنا کرم فرما، اللہ ہماری جولیاں مرادوں سے بھر دے، اللہ ہمیں بلاؤں اور شروں سے محفوظ رکھنا، اللہ ہمیں کینے بغض حسد سے محفوظ رکھنا، اللہ تو ہم پہ اپنا کرم فرما۔ اللہ ہم تو تیرے قرآن پڑھنے پڑھانے میں اللہ اپنی زندگی وقف کی ہوئی ہے، اللہ جو ہے ہمیں جو ہے ان بری گات جو لگائے بیٹھے ہوئے ہیں تو ان سے محفوظ فرما، اللہ تو ہمیں محفوظ فرما، اللہ ہم پر کوئی شر سے ہمیں بچا، اللہ بلاؤں سے محفوظ رکھ، اللہ تو سے جولیاں پھیلائی ہوئے ہیں، اللہ ہماری جولیوں میں مرادیں ڈال، اللہ ہماری جولیوں میں مرادیں ڈال، نیک مرادیں ڈال۔ حضب الباس رب الناس وشفی انت شفی لا شفان لا یغادر سقما۔ اللہ سے تو تندرستیاں دی دے، اللہ تندرستیاں ہزار نعمتیں ہیں، اللہ ہمیں اس نعمت سے مالا مال فرما، اللہ ہمیں اس نعمت سے، اللہ صحت ہے تو جہان ہے، اللہ ہمیں اس صحت سے مالا مال فرما، اللہ ہمارا جہان ہمیں اللہ عطا فرما صحتوں والا، اللہ صحتوں والا، اللہ ہزار نعمتوں سے ہمیں، اللہ یہ ہزار نعمت ہے، اللہ اس نعمت سے ہمیں سرفراز فرما، اللہ ہمیں صحت و تندرستیاں دے دے، اللہ تجھ سے صحت کا سوال کرتے ہیں، تجھ سے تندرستی کا سوال کرتے ہیں، اللہ تو عطا فرما، اللہ ہمارے مریضوں کو صحت و تندرستیاں دے دے، اللہ تو صحت و تندرستیاں دے دے، اللہ انہیں شفائیں دے دے، اللہ صحت و تندرستیاں ہر و برکت والی زندگیاں دے دے، اللہ ہمیں ہمارے مسلمان بھائیوں کو اور ہمارے مریضوں کو، اللہ عزیز و قارب کو، اللہ صحت و تندرستیاں ہر و برکت والیاں زندگیاں دے، صحت و تندرستیاں اور ہر و برکت والیاں زندگیاں دے، شفاؤں والیاں زندگیاں دے، اللہ شفا والیاں زندگیاں دے، اللہ شفائیں دے دے، کاملہ عاجلہ شفاؤں سے نوازے، اللہ تو ہم پہ اپنا بڑا کرم فرما، اللہ ہم پر اپنا بڑا کرم فرما، ہمیں اپنی ہاس رحمت کے سائے میں رکھ، اللہ ہمیں اپنی ہاس رحمت کے سایہ میں رکھنا، اللہ تیری رحمت کے امیدوار ہے، اللہ تو رحمتیں ہم پہ نچھاور فرما، اللہ تو ہمیں اپنے بڑے فضل سے نوازے، اللہ تیرا فضل چاہتے ہیں، اللہ یرتبنا من فضل اللہ، اللہ تیرا فضل چاہتے ہیں، ہمیں اپنے فضل سے نواز، اللہ تجھ سے بڑا فضل چاہتے ہیں، ہمیں اپنے بڑا فضل سے نواز، اللہ ہماری جولیاں مرادوں سے بھر دے، اللہ تو ہماری جولیاں مرادوں سے بھر دے، اللہ ہمیں عزت و وقار کی زندگی دینا، اللہ عزت وقار کی، جو ہمارا عزت وقار خراب کرتے ہیں، اللہ تو ان کے بارے آ، اللہ ہم ان کے بارے نہیں آ سکتے، اللہ تیری یہ اللہ بزی ہیں، اللہ جو تو نے کام دیے ہیں اللہ ان میں بزی ہیں، اللہ ان میں روڑے اٹکانے والوں کو اللہ ہم نہیں، اللہ اللہ تو ہی جو ہے
ہدایتیں دینے والا ہے، نیک راہیں دکھانے والا ہے، اللہ نیک راہیں دکھانے والا ہے۔ اللہ 10 پارے تیرے قرآن پاک کی تعلیم دے چکے ہیں۔ اللہ یہ تو ایک قرآن نور ایمان ہے، دلوں میں روشنیاں پیدا کرتا ہے، لیکن تیرا فرمان ہے کہ جو میں مہر لگا دوں جو برے لوگوں پہ، تو ان کا ضرورت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دکھایا کہ دیکھیں اس کے سینوں پہ کیسے دالے چکرے ہوئے ہیں، جو اپنی جو ہے تقویت دیتے ہیں اپنی بے ایمانیوں کو، تو اللہ ان کے دلوں پہ مہریں لگا دیتا ہے۔ استغفر اللہ۔ اللہ ہمیں اس سے بچانا، اللہ ہمیں اپنی راہ مستقیم پہ چلانا، اللہ ہمیں اپنی صراط مستقیم پہ چلانا، اللہ سب کو ہدایت اس پہ چلنے کی دینا۔ اللہ نور ایمان ہے قرآن، اللہ روشنیاں پیدا کرتا ہے اندھیروں سے، اللہ نور میں لے کر جاتا ہے، روشنیوں میں لے کر جاتا ہے۔ پھر ان لوگوں کو اللہ تعالیٰ تم نے کیوں نہیں اس ہدایت سے نوازا؟ اللہ بہت مایوسی ہوئی ہے۔ بہت بیزاری ہوئی ہے اللہ، ان کی دلوں سے کیوں نہیں اندھیرے ختم کیے اور روشنیاں بھری۔ اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنا۔ اللہ تو معافی پسند کرتا، اللہ تو معاف فرما، اللہ تو معاف فرما، اللہ ہماری جولیاں مرادوں سے بندے، اللہ تو ہماری جولیاں مرادوں سے بندے۔ ربنا حب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین واجعلنا للمتقین اماما۔ ربنا حب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین واجعلنا للمتقین اماما۔ انما اشکو بثی وحزنی الی اللہ، انما اشکو بثی وحزنی الی اللہ۔ اللہم انا نجعلک فی نحورہم ونعوذ بک من شرورہم، اللہم انا نجعلک فی نحورہم ونعوذ بک من شرورہم، اللہم انا نجعلک فی نحورہم ونعوذ بک من شرورہم۔ صبر جمیل واللہ المستعان علی ما تصفون، صبر جمیل واللہ المستعان علی ما تصفون، صبر جمیل واللہ المستعان علی ما تصفون۔ بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض ولا فی السماء وهو السمیع العلیم۔ بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض ولا فی السماء وهو السمیع العلیم۔ بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض ولا فی السماء وهو السمیع العلیم۔ اللہ جو برے منصوبے بناتے ہیں، اللہ تو ان کے برے منصوبوں کو اللہ سے دور رکھنا، اللہ ان کے بری شروں سے محفوظ رکھنا، اللہ تو حادثوں کے حسد سے بچانا، اللہ بری نگاہ سے بچانا، اللہ اپنی نظر کرم اپنی نظر رحمت میں رکھنا، اللہ شیطانوں کی حباست سے بچانا، اللہ بدکاروں کی بدکاریوں سے بچانا، اللہ تو رحم فرما دے، اللہ تو ہماری زندگی کا مالک بن جا، اللہ کسی کا امتحان نہ کرنا، اپنا امتحان رکھنا، پاکستان کو اپنی حفاظت میں رکھنا، اس کے بچے بچیاں اللہ کافروں کی چکا چون محبت میں پڑ گئیں، اللہ اپنی محبت الہی چھوڑ دی، اب اپنی محبت نبی چھوڑنے کی انہیں توفیق عطا فرما، اپنے سروں پہ اللہ محبت الہی محبت رسول اللہ رکھیں، اپنے اللہ سروں پہ اللہ مسلمانیاں رکھیں، ایمان رکھیں، اللہ تو انہیں کاملہ عاجلہ نیک ہدایت دے، اللہ تو ہم پہ کرم فرما، اللہ ہماری جولیاں مرادوں سے بات دے۔ ربنا ہب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین واجعلنا للمتقین اماما۔ ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا واخطانا، ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا واخطانا، ربنا ولا تحمل علینا اصرا کما حملته على الذین من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرین، على القوم الكافرین، على القوم الكافرین۔
اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء وتعز من تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير بيدك الخير بيدك الخير إنك على كل شيء قدير تولج الليل في النهار تولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب ترزق من تشاء بغير حساب وترزق من تشاء بغیر حساب۔ اللہ ہمارے دلوں میں اللہ وسعت عطا فرما، اللہ تنگ نظریوں سے دور فرما، اللہ پردیسیوں کو اپنے زمان میں رکھنا، اولاد سمیت اللہ سے تو سلامتیاں دینا، ہر برکت والیاں زندگیاں دینا، اللہ ہر برکت والیاں زندگیاں دینا، سے تو سلامتیاں دینا، اللہ قدم قدم پہ آسانیاں کرنا، تو ولی و نصیب بننا پردیس میں، اللہ فلسطین پہ تو رحم فرما، اللہ فلسطین پہ تو رحم فرما، اللہ اس کے بچوں پہ تو رحم فرما، ان پہ ظلم کرنے والوں کو تو نیست و نابود، ان کو ظلم کرنے والوں کو تو نیست و نابود، اللہ مسجد اقصیٰ کی تو فضل فرما، پھر سلطان ایوبی پیدا کر جو تیری مسجد اقصیٰ آزاد کروائے، اللہ رانیوں کی تو امت فرما، اسے نصرت و فتح عطا فرما، اللہ ہمارے بچوں کو نمازی بنا، اللہ دین کا عالم بنا، اللہ دین کا فاضل بنا، اللہ جو تعلیمی اداروں میں بچے تعلیم حاصل کر رہے ہیں انہیں بھی کامیابی عہدوں پر فاضل کر کے اللہ ادارے سے فارغ کرنا، قدم قدم پہ آسانیاں کرنا، اللہ تو کامیابیاں کامرانیاں دینا، ولی و نصیب بننا، اللہ رحم فرما دے، اللہ تو روزیاں دے دے، اللہ غیب سے روزیاں دے دے، اللہ غیب سے روزیاں دے دے۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار عذاب الباس رب الناس وشفی انت شافی لا شفاء شفاء لا یغادر سقما یا حی یا قیوم برحمتک استغیث اللهم صل علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید اللهم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ ربنا تقبل منا ربنا تقبل منا ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم وصلى الله تعالى على خير خلقه وعلى والصحابه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين برحمتك يا ارحم الراحمين برحمتك يا ارحم الراحمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين لا اله الا الله محمد رسول الله آمين یا رب العالمین۔